أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين وسامعين آج کا وظیفہ بہت ہی اہم ترین وظیفہ ہے ایک شاعر نے بہت پیارے الفاظ لکھے ہیں محبت میں اپنی گھما یا الہی نہ پاؤں میں اپنا پتا یا الہی رہوں مست و بے خود میں تیری ولا میں پلا جام ایسا پلا یا الہی ناظرین و سامعین اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا بڑا ہی اہم ترین مجرب وظیفہ آپ کو بتانے لگا ہوں لیکن ایک چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے بآسانی پہنچ سکے یہ دعا ہے اس دعا کو آپ نے پڑھنا ہے انشاءاللہ اس دعا کو پڑھنے کی برکت سے ہر چیز سے زیادہ ہر چیز سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں پیدا ہوگی صبح شام تین تین بار پڑھنے کافی ہے مزید میں برکت کے لیے پڑھتا ہوں تاکہ کچھ الفاظ میں آپ کے غلطی وغیرہ ہو تو وہ دور ہو جائے اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني يبلغني حبك اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد اس دعا کو آپ صبح و شام تین تین بار پڑھیں انشاءاللہ اللہ پاک کی محبت آپ کے دل میں آئے گی انشاءاللہ اللہ پاک کی رحمت ہوگی آپ پر امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں پیارا سا اچھا سا کمنٹ کریں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک اللہ حافظ السلام علیکم ورحمت اللہ